बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों खुश रहें और अपना ख्याल रखें। आपका हमारे चैनल फर्स्ट लर्निंग पर खैर मकदम है, इस्तकबाल है। आज हम लोग पढ़ेंगे वली की गज़ल गोई। वली दगनी की गज़ल गोई के हवाले से। वली की विलादत 1650 ईस्वी में हुई, यानी 1650 में हुई। वली की विलादत 1650 ईस्वी में हुई, यानी 1650 में हुई। और इनका इंतकाल 1720 और 1725 के दरमियान हुआ। इनका इंतकाल 1720 और 1725 के दरमियान हुआ। उर्दू शायरी में वली को एक नुमाया मुकाम हासिल है। उर्दू शायरी में वली को एक नुमाया मुकाम हासिल है। उन्हें उर्दू शायरी का बाबा आदम कहा गया है। उन्हें उर्दू शायरी का बाबा आदम कहा गया है। तो दोस्तों, इस मौजू पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आप हमारे चैनल से जुड़ें तो हमारे चैनल का ज्वाइन बटन लें और हमारे चैनल से जुड़ें। वली की ज़िंदगी के गिर्द एक गहरी धुंध छाई हुई है। वली की ज़िंदगी के गिर्द एक गहरी धुंध छाई हुई है। इनके हालात ज़िंदगी के बारे में कतियत के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता। तज़किरा निगारों में बात बात पर इख्तलाफ है। इनकी ज़िंदगी के बारे में बहुत ज़्यादा मालूम नहीं है। और जो तज़किरा निगार हैं उनमें क्या बात बात पर इख्तलाफ है, यानी सबकी बातें मुख्तलिफ हैं, अलग अलग हैं। यहाँ तक कि बहुत दिनों तक इनके नाम के बारे में इख्तलाफ रहा, यानी इनके नाम के बारे में भी इख्तलाफ रहा। सबकी राय अलग अलग रही, सब लोगों ने मुख्तलिफ बात कही। इनके वतन का मसला भी मुअर्रिस बहस में रहा। डॉक्टर नूरुल हसन हाशिमी इन्हें औरंगाबादी करार देते हैं, तो दूसरी तरफ डॉक्टर सैयद ज़हीरुद्दीन मदनी इन्हें गुजरात का बाशिंदा बताते हैं। डॉक्टर सैयद ज़हीरुद्दीन मदनी उन्हें गुजरात का बाशिंदा कहते हैं और डॉक्टर नूरुल हसन हाशिमी इन्हें औरंगाबादी कहते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप हमारे चैनल का ज्वाइन बटन लें। ज्वाइन बटन लेने से आपको ये फ़ायदा होगा कि हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको मिलेगा और आप जो भी नोट्स के पीडीएफ चाहेंगे वो आपको पीडीएफ मिलेगा। तो इसलिए हमारे चैनल से जुड़ें और हमारे चैनल का ज्वाइन बटन लें ताकि आपको किसी भी नोट्स की ज़रूरत हो उसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। वली के नाम और वतन के बारे में इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन इस बात पर तमाम नक़ादों का इत्तफ़ाक़ है कि उर्दू शायरी में इन्हें अजीम मुकाम हासिल है। इनके नाम में, वतन में इख्तलाफ हो सकता है, लोग अलग अलग बातें कर सकते हैं, मुख्तलिफ बातें कर सकते हैं, लेकिन इस बात पर तमाम नक़ादों का इत्तफ़ाक़ है कि उर्दू शायरी में इन्हें क्या है, अजीम मुकाम हासिल है। वली से पहले भी शायर हुए थे, लेकिन इनके ज़बान गैर वाज़ह और दायरा फ़िक्र बहुत महदूद था। ज़्यादातर मसनवी का रवाज था। दक्नी ज़बान मौजूदा उर्दू से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ थी। वली से पहले भी शायर थे, लेकिन इनकी ज़बान क्या गैर वाज़ह थी, बहुत साफ़ सुथरी नहीं थी और दायरा फ़िक्र क्या बहुत महदूद था, यानी छोटा था, सिमटा हुआ था। ज़्यादातर मसनवी का रिवाज था। उस वक्त क्या है, मसनवी ज़्यादा लिखी जाती थी। दक्नी ज़बान मौजूदा उर्दू से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ थी, यानी दक्नी ज़बान आजकल जो उर्दू है उससे बहुत ज़्यादा अलग थी। वली ने अपने मुतवाज़न तबीयत से फ़ारसी, दक्नी और शुमाल की ज़बान को इस तरह मिलाकर एक किया कि वो इलाकाई सतह से बुलंद होकर हमागीर हो गई। और वली ने क्या किया, अपनी तबीयत से, मुतवाज़न तबीयत से, यानी एक तरह उन्होंने लिखा। फ़ारसी, दक्नी और शुमाल की ज़बान को इस तरह मिलाकर एक किया कि वो क्या इलाकाई सतह से बुलंद होकर ऊपर उठकर क्या हमागीर हो गई। हमागीर हो गई यानी इस ज़बान ने सब पर कब्ज़ा कर लिया। गज़ल सिर्फ हुस्न जमाल, नाज़ो अदा, रंग रलियाँ, जिन्स जिस्म और ख़ारजी पहलू तक महदूद थी। गज़ल जो तो क्या थे, हुस्न जमाल, नाज़ो अदा, रंग रलिया, जिन्स जिस्म और ख़ारजी पहलू तक महदूद थी। इसमें किसी गहरे तजुर्बे, एहसास या हयात कायनात के शऊर की कारफरमाई नहीं थी। वली ने इसमें ज़िंदगी के रंगारंग तजुर्बात, तनू और दाखिलियत को समो कर गज़ल के दायरे में पूरी कायनात को समेट लिया। जमील जालबी ने इस हकीकत
اس میں کیا ہے زندگی کے، اس میں یعنی غزل میں زندگی کے رنگارنگ تجربات، جو بھی زندگی میں ہو رہا ہے، خوشی ہے، غم ہے، شادی ہے، بیاہ ہے، بارات باجے، رسم و رواج، تو زندگی کے رنگارنگ تجربوں کو تنوع اور داخلیت یعنی قسم قسم کے، تنوع مانے ہوتا ہے قسم قسم کے، اور داخلیت یعنی اس میں سمو دیا، غزل میں کیا ہے سمو دیا، اور غزل کے دائرے میں کیا ہے، اور غزل کے دائرے کو بہت بڑا کر دیا، اتنا بڑا کہ پوری کائنات اس میں سمٹ گئی۔ جمیل جالوی نے اس حقیقت کی طرف ان الفاظ میں نشاندہی کی ہے: ولی کا کارنامہ یہ ہے کہ اس نے شمال کی زبان کو دکنی ادب کی طویل روایت سے ملا کر ایک کر دیا، اور ساتھ ساتھ فارسی رچاوٹ سے اس میں اتنی رنگارنگ آوازیں شامل کر دی، اور امکانات کے اتنے سرے بھی ابھار دیے کہ آئندہ 200 سال تک اردو شاعری انہی امکانات کے ستاروں سے روشنی حاصل کرتی رہی۔ اس لیے ولی آئندہ 200 سال کی شاعری کے نظام شمشی کا وہ سورج ہے جس کے دائرے کشش میں اردو شاعری کے مختلف سیارے گردش کرتے ہیں، اور ولی کیا ہے آئندہ آنے والے 200 سال کے ایسے شاعر ہیں، انہوں نے شاعری کے نظام کو ایسا بنا دیا جس کے دائرے کشش میں اردو شاعری کے کیا ہے مختلف سیارے گردش کرتے ہیں۔ مولانا آزاد نے ان کو اردو شاعری میں وہی مقام دیا ہے جو انگریزی شاعری میں چارسر اور فارسی شاعری میں رودکی کو حاصل ہے۔ ولی کا یہ کمال ہے کہ انہوں نے اردو شاعری کے جو فارم اور سانچے ڈھالے وہ آج تک موجود ہیں، اور غزل کے ساز پر جو نغمے انہوں نے چھیڑے، دنیائے غزل میں آج تک ان کی صدائے بازگشت سنائی دے رہی ہے۔ ولی کا یہ کمال ہے کہ انہوں نے اردو شاعری میں جو فارم بنائے، جو سانچے ڈھالے، تو وہ آج تک موجود ہے۔ جو نغمے انہوں نے چھیڑے، دنیائے غزل میں آج تک ان کی صدائیں، ان کی آواز سنائی دے رہی ہے۔ یوں تو ولی کی کلیات میں مثنوی، قصیدے، قطعات، خمسے سب کچھ ہے، لیکن جس چیز نے انہیں شہرت دوام بخشی وہ غزل ہے۔ غزل جو حدیث دل اور نغمۂ حسن عشق سے عبارت ہے، وہ ولی کے یہاں اپنی پوری سج دھج اور فنی رچاؤ کے ساتھ نظر آتی ہے۔ ولی کے غزلوں میں جو حسن، تازگی، رانائی یعنی خوبصورتی اور دلکشی ہے وہ کم ہی شعراء کے ہاں ملے گی۔ ولی کے غزلوں میں یہ خصوصیت حسن ادا اور موضوعات کی رنگینی دونوں ہی سے پیدا ہوئی ہیں۔ جہاں تک ولی کے موضوعات کا تعلق ہے وہ بہت محدود ہیں۔ وہ زندگی بھر محبت کے دلکش نغمے چھیڑتے رہیں اور محبوب کی دلفریب اداؤں کو مختلف انداز سے بیان کرتے رہیں۔ حسن کے خد و خال اور اس کے رنگ و روپ اور عشق کی مختلف کیفیات و واردات کو اپنی غزلوں میں سموتے رہیں۔ ولی حسن مجازی اور حسن حقیقی دونوں ہی کے پرستار تھے۔ دراصل حسن مجازی ان کے لیے حسن حقیقی تک پہنچنے کا ذریعہ تھا۔ خود ولی کے ان اشعار سے بھی اس بات کی وضاحت ہوتی ہے۔ ولی کیا ہے حسن مجازی اور حسن حقیقی دونوں ہی کے پرستار تھے، دونوں پر ہی لکھتے تھے، اور دراصل کیا حسن مجازی ہی حسن حقیقت تک پہنچنے کا ذریعہ تھا۔ اور ولی کہتے ہیں کہ شغل بہتر ہے عشق بازی کا، کیا حقیقی و کیا مجازی کا، در وادی حقیقت جن نے قدم رکھا ہے، اول قدم ہے اس کا عشق مجازی کرنا۔ مجھے بول یا کہ تو واقف نہیں عشق حقیقی سوں، تو بہتر یوں ہے جا دامن پکڑ عشق مجازی کا۔ ولی کا محبوب جو بھی ہو، ولی نے اپنے نکھرے ہوئے جمالیات شعور کی مدد سے حسن محبوب کی بڑی دلکش تصویریں اپنی غزلوں میں پیش کی ہیں۔ انہوں نے حسن کو مختلف زاویوں سے اور مختلف روپ میں دیکھا ہے، اور یہ تمام روپ ہمیں ان کی غزلوں میں بے نقاب نظر آتے ہیں۔ انہوں نے محبوب کے زلف عارض یعنی ہوتا گال، اور زلف یعنی بال، لب و رخسار یعنی ہونٹ اور گال، رخسار یعنی گال، قد، رنگ و روپ، ناز و ادا، آواز، خوشبو وغیرہ کا ذکر اتنی دلکشی اور دل آویزی کے ساتھ کیا ہے
کہ ان کے محبوب کی طرح ان کی غزلیں بھی حسن کا مرقع بن گئی ہیں. مرقع یعنی تصویر کھینچنا کسی چیز کا. یہی وجہ ہے کہ انہیں اردو شاعری کا سب سے بڑا سراپا نگار قرار دیا گیا ہے. اور انہیں کیا ہے، اردو شاعری کا سب سے بڑا سراپا نگار قرار دیا ہے. یعنی وہ شاعری میں اپنی محبوب کی تصویر اس طرح کھینچ دیتے ہیں کہ پورا سراپا نظر آتا ہے سامنے. وہ ناز میں ادا میں اعجاز میں سراپا، خوبی میں گل رخاں سو ممتاز ہے سراپا. جگ کے ادا شناساں ہے جن کی فکر عالی، تجھ قد کو دیکھ بولے یوں ناز ہے سراپا. دل کو لگتی ہے دل ربا کی ادا، جی میں بستی ہے خوش ادا کی ادا. گل ہوئے غرق آب شبنم میں، دیکھ اس صاحب حیا کی ادا. موج دریا کو دیکھنے مت جا، دیکھ اس زلف عنبری کی ادا. تیرا لب دیکھ حیواں یاد آوے، تیرا مکھ دیکھ کینان یاد آوے. تیرے دو نین جب دیکھوں نظر بھر، مجھے تب نرگستان یاد آوے. تیری زلفاں کی طولانی کو دیکھوں، مجھے لیل زمستاں یاد آوے. ولی کے اشعار سے ان کے ذہنی رویہ اور ان کے نفسیات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان کے ہاں نشاتیہ رجحان کتنا زیادہ ہے. نشاتیہ کہتے ہیں خوشی کو، خوش اسلیمی کو، لیکن ولی کا نشاتیہ رجحان حد سے زیادہ متواجد نہیں ہوتا. ان کے یہاں رنگ رلیاں منانے، جنسی تشنگی کو بجھانے اور عاشق کے ندیدے پن کا احساس نہیں ہوتا. ان کا عشق بہت پاکیزہ اور معصوم ہے. اس میں ایک سنجیدگی، شائستگی اور تہذیبی قدروں کا پاس و لحاظ ہے. کبھی وہ حسن کو اپنانے کی کوشش بھی کرتے ہیں تو اتنے معصوم انداز میں کرتے ہیں کہ ان کی محبت کی پاکیزگی اور بھی نکھر جاتی ہے. محبوب کو پانے، چھونے اور دیکھنے کی تمنا کا اظہار اتنے دل آویز انداز میں کرتے ہیں کہ ان کے اشعار ان کے حسین جذبات کی طرح حسین اور دلکش ہو جاتے ہیں. اے رشک کے مہتاب تو دل کے صحن میں آ، فرصت نہیں ہے دن کو اگر تو رین میں آ. اے گل ازار غنچہ دہن ٹک چمن میں آ، گل سر پہ رکھ کے شمع نمن انجمن میں آ. آج ہر گل نور کی فانوس ہے، کوہ و صحرا صورت طاؤس ہے. گر نہ نکلے سیر کو وہ نو بہار، ظلم ہے فریاد ہے افسوس ہے. ولی مجھ دل میں آتا ہے خیال یار بے پرواہ، کہ جیوں اکھیاں میں آتا ہے خواب آہستہ آہستہ. صنم مجھ دیدائے دل میں گزر کر، ہوا ہے باغ ہے آب رواں ہے. نکل اے دل ربا گھروں سو کے وقت بے حجابی ہے، چمن میں چل بہار نسترن ہے مہتابی ہے. ولی کی غزلوں ولی کی غزلوں میں عام طور سے یہی نشاتیہ رنگ و آہنگ ملتا ہے. نشاتیہ یعنی خوشی کی باتیں، شگفتگی کی باتیں، خوش اسلیبی. درد و کرب کا احساس کم ہی ملتا ہے، پھر بھی ہمیں ان کے یہاں کہیں کہیں غم کے زیر لہروں کا احساس ہوتا ہے. یہ یہ وہ لمحات ہے جب ولی ناکامی عشق کے تصور سے دلگیر ہو جاتے ہیں یا محبوب کی ہستی میں جذب ہو جانے، اسے ایک ٹک دیکھنے اور اس کے جلووں سے اپنے دامن نگاہ کو بھرنا چاہتے ہیں. ایسی صورت میں ان کے کلام میں کہیں کہیں ایسی داخلیت اور ان کے لب و لہجے میں ایسی حسرت پیدا ہو گئی ہے جو ہمارے دل میں غم کی چٹکیاں لینے لگتی ہیں. اور ولی کے غزلوں کی نشاتیہ فضا پر غم کی ہلکی سی دھند چھا جاتی ہے اور بظاہر سیدھی سادی جذباتی کیفیت کے حامل اشعار میں بلا کا تاثر پیدا ہو جاتا ہے. اور ان اشعار کا داخلی رجحان حقیقت اور واقعیت سے ہم آہنگ ہو کر ایک طرح کی درد مندی اور حیات انسانی کے نرم گوشوں کی تفسیر بن جاتا ہے. ولی کے غزلوں میں کیا ہے، نشاتیہ فضا کی کیا ہے، غم ہلکی سی ہے، اس کی دھند چھائی ہوئی ہے اور بظاہر سیدھی سادی جذباتی کیفیات کے حامل اشعار میں بلا کا تاثر پیدا ہو جاتا ہے، یعنی بلا کا تاثیر پایا جاتا ہے کہ ہم
ان کی سیدھی سادی شاعری بھی پڑھتے ہیں تو ہمارے دل پر اثر کرتی ہے، اور ایک طرح سے جو بھی انسان پڑھتا ہے اس کے درد دل کی کیا ہے دوا بن جاتی ہے، اس کے نرم گوشوں کی کیا ہے تفسیر بن جاتی ہے۔ ڈاکٹر ظہیر مدنی ولی کے کلام میں غم کے اثرات کی نشاندہی کرتے ہوئے لکھتے ہیں: ولی کے غم میں بلا کا سوز ہے، تاہم اس کے مطالعہ سے احساس شکست و نامرادی نہیں پایا جاتا، بلکہ درد مندی کے ساتھ احساس شگفتگی ملتا ہے۔ اس کے یہاں نہ تو نجات غم کی خواہش کا اظہار ہے اور نہ کہیں دعا کو ہاتھ اٹھتے ہیں۔ ان اشعار میں کتنی ربودگی، دل گرفتگی اور سوز و گداز کی کیفیت ہے۔ آج کی رین مجھ کو خواب نہ تھا، دونوں آنکھوں میں غیر آب نہ تھا، آہ پر آہ کھینچتا تھا میں، آج کی رات کچھ حساب نہ تھا، طاقت نہیں کسی کو کہ ایک حرف سن سکے، احوال گر کہوں میں دل بے قرار کا، اے نور جاں ودیدائے تیرے انتظار میں، مدت ہوئی پلک سوں پلک آشنا نہیں، اس شوخ شولائے رنگ سوں جب سے لگن لگی، جلتے ہیں تب سے سوں شعلہ نمن اس لگن میں ہم، جسے عشق کا تیری کاری ہے، جسے عشق کا تیر کاری لگے، اسے زندگی کیوں نہ بھاری لگے، گر نہیں ہے خنجر بیداد خوباں کا شہید، دامن صد گل چاک کس واسطے پر خوں ہوا۔ ولی کے ہاں کسی فکر و فلسفہ کی تلاش بیکار ہے، البتہ مسائل تصوف کے ضمن میں زندگی کے بعض پہلوؤں کا ذکر ان کی شاعری میں آ گیا ہے۔ ولی کو تصوف سے دلچسپی تھی، اس کے اثرات ان کی غزلوں میں واضح طور پر نظر آتے ہیں۔ ان کی غزلوں میں جو عشق کی اعلیٰ اقدار اور پاکیزہ و معصومیت ملتی ہے وہ اسی تصوف ہی کی وجہ سے ہے۔ اس کی وجہ سے ان کی نشاتیہ خارجیت، پسندی تعیش اور معاملہ بندی کی صورت اختیار نہیں کر پاتی۔ ولی کی غزلوں کے موضوعات کی یکسانیت میں تصوف ہی کی وجہ سے تنوع پیدا ہوا ہے۔ ان کی غزل کیا یکسانیت نہیں، ایک طرح کی غزل لکھی جا رہی تھی، لیکن تصوف کی وجہ سے ان کی غزل میں کیا تنوع پیدا ہوا، یعنی یہ قسم قسم کی غزل انہوں نے لکھا ہے۔ اسی کے اثر سے معرفت و عرفان اور حیات و کائنات کے مسائل ان کی غزلوں میں دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ ظاہری حسن اور مادی و مجازی عشق کے مقابلے میں یہ آواز کچھ دبی سی معلوم ہوتی ہے۔ مسرد گل منزل شبنم ہوئی، دیکھ رتبہ دیدائے بیدار کا، گر چاک گریباں کو گلا کر کے چمن میں، آئے ہیں تیرے شوق میں پردے سے نکل کر، ابس غافل ہوا ہے فکر کر پیو کے پانے کا، صفا کے آرسی صفا کر آرسی دل کی سکندر ہو زمانے کا، ہر ذرہ اس کی چشم میں لبریز نور ہے، دیکھا ہے جس نے حسن تجلی بہار کا، دل کو گھر مرتبہ ہے درپن کا، مفت ہے دیکھنا سری جن کا، نکال خاطر فاتر سوں جام جم کا خیال، صفا کر آئینہ دل کا سکندری یہ ہے۔ ولی کے موضوعات شاعری میں بہت دلکش اور دل آویزی میں محسوس ہوتی ہے۔ ولی کے موضوعات شاعری میں بہت دلکشی اور دل آویزی محسوس ہوتی ہے، کیونکہ ان کے ہاں فکر ساتھ ساتھ فن کا بھی بہت نکھرا ہوا شعور ملتا ہے۔ ولی نے پرانی شاعرانہ روایت کی بہترین اور زندہ روایت اور صحت مند اقدار کو اپنی شاعری کی روح میں جذب کر لیا ہے اور تمام آوازوں کو اپنی آواز میں سمو لیا ہے، جس سے ان کی شاعری میں قدیم دور کی روح بولتی ہوئی نظر آتی ہے، جو اپنے دامن میں آنے والی نسلوں کے لیے نئے امکانات بھی رکھتی ہے۔ ولی نے ہندی و فارسی کے امتزاج سے اپنے فن میں اتنی شیرینی، حلاوت اور لطافت پیدا کر دی ہے کہ وہ بے ساختہ ہمارے دامن کو چھو لیتی ہے۔ ولی نے ہندی اور فارسی کو ملا کر امتزاج سے یعنی ملا کر اس فن میں اتنی شیرنی یعنی مٹھاس پیدا کر دی ہے، حلاوت یعنی طاقت پیدا کر دی ہے، لطافت یعنی لطف پیدا کر دی ہے کہ وہ بے ساختہ ہمارے دامن کو کیا ہے، دامن دل کو چھو لیتا ہے، ہمارے دل کے دامن کو کیا چھو لیتا ہے، دل کی گہرائی تک پہنچ جاتا ہے۔ ان کی شاعری میں پائے جانے والی اثر انگیزی کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ انہوں نے اپنی شاعری کے ایوان کو
बैरूनी अनासिर के बजाय मुकामी अनासिर और मुल्की रवायत के जलवों से जीनत बख्शी। उन्होंने अपनी शायरी में क्या है, बैरूनी अनासिर के बजाय यानी बाहर की चीज़ों के बजाय मुकामी अनासिर जो उनके आसपास की चीज़ें थीं उन सबको और अपनी मुल्की रवायत को अपने गज़ल में जगह दी और उससे अपनी गज़ल के जीनत को बख्शी बख्शी और उसी से अपनी गज़ल को क्या खूबसूरत किया। वली के कलाम में हुस्न किसी एक बात से नहीं पैदा हुआ है। इनके यहाँ ज़ौक़ जमाल, लताफत एहसास, नाजुक ख्याली और गनायत व मौसूक़ियत का एक सैलाब है। रवानी, सादगी, हसीन तराकीब और दिलकश तशबीहात व इस्तारात हैं जिनसे इनके कलाम में बहुत ज़्यादा हुस्न और तासीर पैदा हो गई है। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला ने लिखा है, वली उर्दू शायरी में एक तर्ज ख़ास के मालिक हैं। इनके कलाम में ख़ास किस्म की मानवियत और इनके तर्जादा में अजीब व गरीब दिलकशी पाई जाती हैं। वली ने अपनी लसानी लियाकतों और इज्तिहादी सलाहियतों की मदद से फ़ारसी शायरी और हिंदी शायरी की रवायत में एक लतीफ़ तवाज़ुन पैदा करके उर्दू ज़बान को एक नया रंग व रूप दिया है। अपनी तख्लीक़ी क़ुव्वतकार से अछूती और दिलकश तराकीब तराशी, मुस्तअमल व मरूज तशबीहात को अपनी जिद्दत तबा से ताजगी बख्शी और अपनी खलाकाना सलाहियत से नई नई तशबीहात से शायरी के दामन को मालामाल किया। उन्होंने हयात इंसानी के हुस्न को उजागर करने के लिए दामन फितरत में बिखरे हुए हुस्न से तशबीहात तलाश की। उन्होंने अपने शायरी को खूबसूरत बनाने के लिए अपने आसपास की जो चीज़ें थी जो हमारी फितरत में हमारी कुदरती चीज़ों में छुपी हुई है उसी से उन्होंने हुस्न तलाश किया और उसी के तशबीहात से उन्होंने अपने अच्छे अंदाज की शायरी की, अपने शायरी को अच्छे अंदाज में पेश किया कि फ़न में निखार पैदा होने के साथ साथ मानवियत में भी इजाफा हो गया। और उन्होंने इतने अच्छे अंदाज में शायरी पेश की कि फ़न में तो निखार आया ही, उसके हुनर में निखार आया ही, उसके साथ साथ क्या मानवियत में इजाफा हो, यानी इसमें एक मायने भी पैदा हो गया। सनम के लाल पर वक्त तकल्लुम, रग याकूत है मौज तबस्सुम, जुल्फ तेरी है मौज जमुना की, तल नज़क इसके जियों सनासी का, ऐ सनम तुझ जबी ऊपर ये खाल, हिंदुए हर द्वार बासी है, ये सिया जुल्फ तुझ जन पर, नागिनी जियों कुएं पे प्यासी है, तुझ लब की सिफत लाल बदख्शा से कहूँगा, जादू है तेरे नैन गजाला से कहूँगा, वो सैर को वादी में मायल ना हुआ वरना आंखों को गजालों की पांव तले मिल जाता। तशबीहात व इस्तारात के अलावा भी उन्होंने बाज़ दूसरे वसाइल से अपने कलाम में हुस्न तासीर पैदा करने की कोशिश की है। रदीफ काफिया, खुश आहंग लफ्ज़ों और मुतरन्निम बहरों के इंतखाब से भी उन्होंने अपने फ़न में जादू जगाया है। तकरार लफ्ज़ी और सनाया व बदाया का भी इस्तेमाल किया है। इनका लब व लहजा और असलूब इनके मौज़ूआत से पूरी तरह हम आहंग, नगमगी और मौसूक़ियत व तरन्नुम की जो बाराना की गज़लों में लहरें ले रही हैं। इसी तरह वली ने फ़ारसी और हिंदी ज़बानों की बेहतरीन शेरी रवायत को अपनी गज़लों में समो कर उर्दू शायरी को हयात इंसानी की तफसीर बनाकर उर्दू शायरी को वसत बख्शी और उसे एक ऐसा लबो लहजा दिया जो मौज़ूआत हुस्न इश्क के अलावा हयात व अमल की अहम कदरों की तर्जुमानी करने के लिए भी सलाहियत रखता है। इसके अलावा एक ऐसा दिलकश और शगुफ्ता असलूब अता किया जिसमें हुस्न व दिलकशी के साथ बला की तासीर है। उन्होंने आने वाली नस्लों के लिए फ़िक्र फ़न के अनगिनत चिराग रोशन किए और नए नए इम्कानात पैदा किए। जमील जालबी इस हकीकत का एतराफ़ करते हुए लिखते हैं, गर्ज़ के वली की शायरी में इतने पहलू, इतने मौज़ूआत, इतने तजुर्बात ज़िंदगी सिमट आए हैं कि जिस पहलू से उर्दू गज़ल को देखिए इसकी वाज़ह इब्तिदा वली से होती है। वली की गज़ल में उर्दू गज़ल की कम व बेश वो सारी आवाज़ें सुनाई देती हैं जो सिराज से लेकर दाग तक मुख्तलिफ शायरों की निशानियाँ बनी और जिनसे आज तक बज़्म मानी की शमा रोशन है।
तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात करूँगी। आपसे गुजारिश है कि आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपसे एक बात और कहनी है कि अगर आप हमारे चैनल का ज्वाइन बटन लेते हैं तो इससे आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, और आपको किसी भी नोट्स का पीडीएफ चाहिए तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आपको उस नोट्स का पीडीएफ मिल जाएगा। तो आज ही आप हमारे चैनल से जुड़े और ज्वाइन बटन लें ताकि आप जिस भी नोट्स का पीडीएफ चाहें वो आपको मिल जाएगा। अल्लाह हाफिज़।